जेके खबर नौ के तमाम देखने वालों को रूपरथर का सलाम पहुंचे। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की अहम खबरों पर। इस खबर को पेश करने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं जिया बैकग्राउंड स्वीट्स मुत्सिल जम्मू व कश्मीर बैंक हैकर अनंतनाग। एक तरफ जहां सरकार सेहत के हवाले से बड़े बड़े दावे तो करती है, लेकिन कई एक जगह पर मुल्क में ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट के आला अफसरान की ये बात साफ जाहिर होती है कि शायद उन्होंने आम लोगों की जिंदगियों के साथ खेलने का ओहद कर लिया हो। हम बात कर रहे हैं अनंतनाग से तकरीबन 40 किलोमीटर की दूरी पर वाका कुकरना के ल्यूसु लारनू की। यहाँ पर दवा फरोश एक तरफ दुकान में जानवरों का दवा बेच रहे हैं तो दूसरी तरफ इंसानों का। दुख इस बात का है कि आज तक उन्हें ड्रग कंट्रोलर ऑफिसर ने के किसी अफसर ने पूछा तक नहीं, बल्कि बिना लाइसेंस के ये दवा फरोश लोगों की जानों के साथ खेलकर अपना कारोबार चला रहे हैं। जेके खबरनौ के टीम ने जब इलाके के मुख्तलिफ दवा फरोशों को देखा तो बिना लासन के वो दवा फरोश अपने कारोबार में मसरूफ नजर आए। दुकान चलावन पान क्या पान क्या चुदे करान لاسن چلان تیل کت پہ تھوکن تیلیگل تھی پتہ اگر خدا رچن کھیت گھن تھی مانا یہ اللیگل پہ چلان تھی یہ لاک ڈاؤن چلان بیارے حساب گو تھی ایکسپٹ کر اللیگل مطلب گھن پرابلم یوتان لاسن گھن ضروری او موجود بت گ ڈپارٹمنٹ تہ وچن اصل آسان تم ہیکو چلے تیل کیا ناگمی پہ ڈیلی اپ ڈاؤن کران یا دکان چلاون یہ تھی پزو نا تھی بند کرو لاک ڈاؤن مجھے کیا ہے پرابلم مطلب ہر کنٹ تیوتہ دکان یہ بوڑھ کی مطلب ہول سیل دکان یہ زیادہ سیل گئی نہ وی تمہیں پہ کمی کیسا یہ دوا تھی دن پیشنٹ وچان خدا نہ کرے کنس گھس کی پرابلم تو پگہ کس ذمہ دار مگر تھی مزید دوا تھی ہڑتال موجب کیا گو مطلب تھی پسا تھی پنہ جائیں باسان کہ یہ غلط یہ تھی کران یہ باسان یہ غلط کران اگر تہ حساب یہ شین رتن یہ سرٹیفکیٹ تہ حساب یہ مطلب یہ سرٹیفکیٹ دت ات دوران تھی باقی یہ بدل دوا کران یہ خدا رچن کھا حادثہ پیش تمیک ذمہ دار کس روز پکان نہ پھر بھی مطلب آپ کو لگ رہا ہے نا کہ یہ غلط کر رہے ہو آپ اگر آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے اس کے بغیر بھی آپ یہاں پہ کام چلا رہے ہو تو کیا ہے اپنے لاک ڈاؤن کا یہ جو غلط استعمال کر رہے ہو لاک ڈاؤن کا فائدہ اٹھا رہے ہو پھر کیوں آپ نے یہاں پہ دکان کھولی ہے اگر آپ غلط نہیں ہو تو یہاں پہ دکان کیسے کھلی ہوئی ہے یہ انگریزی دوائی کیوں اگر آپ کے پاس اتھارٹی نہیں ہے تو پھر آپ کیسے چلا رہے ہوئے کہاں رہتے ہو آپ یہ چھو روزن گو تھی چھو احساس کہ یہ غلط کرانی وی کیا ہے تھی برونٹ کن کر اگر یہ سرٹیفکیٹ تھی اگر آیورویدک انگریزی دوا جو آپ نے دیکھا ہے یو آر ایکولی ریسپانسبل ایز وی پیپل آر دیئر اگر آپ نے دیکھا ہے وہاں پہ انشاءاللہ ہمارا ڈرائیو بیسیکلی اس وجہ سے بریک ہو گیا کیونکہ کووڈ ڈیوٹی میں ہم لگ گئے اس وجہ سے بدقسمتی یہاں پہ کشمیر میں یہی پریشانی ہے یدگش ہند موقع
جلس کرنس یہ چھ حلال اصل سر کنس واسطہ کھانا یہاں کہ بہ کر اصل کام پتہ کرا کنس انسان خدمت لیکن الحمد للہ ہیں ایسے لوگ ہیں ہم نے ان کو کچھ لوگوں کو ایسی تربیت دی ہوئی ہے کہ وہ 100 لوگوں کے برابر ہے جی ان کی وجہ سے سسٹم چل رہا ہے اور کوکر ناگ میں ماشاء اللہ میں سیٹسفائی ہوں لیکن جو کووڈ کی وجہ سے ہماری جو ہے ڈیوٹی ڈائیورٹ ہو گئی اس وجہ سے ہم فار فلنگ ایریا میں پہنچ نہیں پائے کہاں کہاں پہ البتہ اس دوران کام فار فلنگ میں بھی ہو گیا جیسے ریڈ زون میں میڈیسن پہنچانا ڈائلسس کروانا کینسر پیشنٹس کو فری آف کاسٹ میڈیسن اویلیبل کروانا اس حوالے سے الحمد للہ ہم نے بہت کام کیا بٹ جو یہی ایسی مجھے ایک کمپلینٹ ملی تھی یہاں پہ شانگس کے لیے جی شانگس میں ان لوگوں نے کووڈ کا یہ جو ہے فائدہ اٹھایا اور اسٹیبلش کیا تھا ان نے کیا بولتے ہیں اس کو الیگل میڈیکل شاپ جی کہ ہمارے پاس وہ ڈاکومنٹ ہے تو آن اسپاٹ ہم نے ورڈ میں دونوں دہ تمن نش اور آن اسپاٹ ہم نے بندے کو وہاں پہ پکڑ لیا اور دوائیاں وغیرہ وغیرہ ساری چیزیں ضبط کر دی وہاں پہ جی اور اس میں جو ہے وہ ان پٹ ہمارے پاس آیا تھا اب چونکہ کوکر ناگ میں تو ہماری ڈرائیو ہمیشہ چلتی رہتی تھی اس وجہ سے اب تک چلی نہیں ان شاء اللہ کچھ دن پہلے ہمارا آفس میں تھوڑی میٹنگ بھی ہوئی تھی اس کے بارے میں جی تھوڑا کووڈ کا بھی جو ہے لوڈ کم ہو گیا جی ان شاء اللہ ڈرائیو شروع ہو جائے گی اس دن آپ کو بھی انفارم کریں گے میں آپ کو نمبر سیو رکھوں گا جی تو یا اگر ہم آپ کو بھی کانفیڈینس میں لیں گے لیکن اگر ہمارا ہم کو موقع ملا جی اس سے پہلے ہم ایک جو ہے ایک انسٹرکشن کریں گے پورے علاقے کا جی تو آپ کو انشاءاللہ پورا جو ہے بتا دیں گے جی یہی طارق صاحب ہم یہ جو ہم نے کل دیکھا اور وہاں پہ جب ہم پہنچے وہاں پہ جس طریقے سے وہ ان کا یہی کہنا تھا جس طریقے سے آپ بول رہے ہو کہ کووڈ کا یہ ہے کہ ہم نے بھی لوگوں کے لیے لاک ڈاؤن میں انگریزی دوائی بھی رکھی ہے یونانی بھی رکھی ہے جانوروں کی بھی رکھی ہے جس طریقے سے جو وہاں پہ چلا رہے ہیں اور یقین نہیں کرو گے سر ناگم سے یہاں سے لے کے فار فٹنگ ایریا کوکر ناگ سے لے کے فار فٹنگ ایریا کا بندہ جو وہاں پہ بیٹھا ہے وہاں پہ لوگوں کو لوٹ رہے ہیں اور کہ ان تک لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ یہ دوائیاں کیا ہے دیکھیے رئیس صاحب میں کل برسوں میں سری نگر گیا تھا جی ہیڈ آفس تو وہاں پہ حیدر پورہ میں الیگل میڈیکل شاپ مل گئی پورہ میں الیگل میڈیکل شاپ یہ جو ہے نا یہ بد قسمتی ہے لوگ جو ہیں جب ان کا کسی سائڈ سے جو مطلب اخار گئی من گئی تمہیں کریں بیاہ کار الیگل ایک کار انہیں بند کیا دوسرا اسٹارٹ کیا گیا یہ شرم آرم تھی کہین کہ ہم کس پروفیشن کے ساتھ چھیڑ رہے ہیں ہم کس نے امپورٹنٹ مطلب انجیکشن چیز کرنا ہوں ہم مطلب میری ماں بہن جو ہے صحیح بات ہے ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں ان کو جو ہے اپنے بشت پانی بینی میشن پانی ماضی کو مجھے انجیکشن مین بینی بشت بینی بولتے ہیں بینی بٹ یمن چھ سا شرم کہتا یار اس نش کاغذ کہین ہم اگر یمن کیا گھر اس میں گھو جیل اتنے سارے کورٹ کیسز ہمارے پاس پڑے ہیں اس نصف کم ٹائم گھن آفس کورٹس مزے وجہ کیا لیکن لوگ سدھرنے کے لیے تیار نہیں ہیں لیکن انشاء اللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ کام ہو جائے گا اور بہت ہی ٹیکٹفلی ہو جائے گا اگر یمن چھیڑ دمو یمین اس کہیں ان کو اس طریقے سے لینا ہے جتنے کا بھی انہوں نے میڈیسن لیا ہے اس پورے میڈیسن کو ہم اپنے ساتھ لائیں گے بعد میں باڑھ میں جائے کہاں جانا ہوگا ان کو جانے دو آیوش کا تو اس کا بھی اپنا پروسیجر ہے آیوش میڈیسن بھی ایک دیکھ لیجیے ہماری کچھ دن پہلے نوٹیفکیشن آئی آیوش کی سیمپلنگ ہونی ہے اب آیوش کی سیمپلنگ ہونی ہے جو بھی یہاں پہ بی ایم ایس جو ڈاکٹر جو لکھتے تھے پہلے جو آیورویدک یونانی ہے اس کی بھی سیمپلنگ ہونی ہے وہ میڈیسن اکولی امپورٹنٹ ہے جی تو وہ سیکٹر وہ بہانہ وہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے پاس آیوش کی سرٹیفکیٹ ہے وہ سرٹیفکیٹ بھی ہم ویریفائی کریں گے اگر ان کے پاس ہیں ہم ویریفائی کریں گے اس اینگل سے بھی وہ پھنس جائیں گے انشاءاللہ سرٹیفکیٹ کی تو بات ہی ہے وہ مطلب وہ بول رہے ہیں اس سرٹیفکیٹ کو جو ہم نے معلوم کیا ہے وہ 500 پہ جو ہے نکال رہی ہے کہ اور وہ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ صرف سرٹیفکیٹ ہے نہ کہ رجسٹریشن اس پہ وہ میڈیکل نہیں چلا سکتے ہیں نہ کہ وہ یونانی بھی دوائی بھی بیچ سکتے ایلوپیتھی کی تو بات ہی نہیں ہے ایلوپیتھی میں الگ سیکشن پڑے ہوئے ہیں تو ان سیکشن کے حساب سے تو ان کے پاس کوالیفیکیشن بھی نہیں ہوگی نہیں ہے ممکن ہی نہیں ہے میں ہم نے دیکھا بھی سر میں آپ کو سر یہ ویڈیو سینڈ کرتا ہوں آپ ذرا ایک بار چیک کیجیے آپ خود اندازہ کر سکتے یہ کیا لوٹ ہے وہاں پہ چل رہا ہے چلیے بھروسہ رکھیے انشاءاللہ میں آپ کو انٹیمیٹ کروں گا اینڈ یو ول بی انشاءاللہ سیٹسفائی اوکے تھینک یو سر تھینک یو
जहां एक तरफ पूरा देश कोविड 19 की महामारी से परेशान है, वहीं पर अनंतनाग जिले के मागाम समुद्रारी से ताल्लुक रखने वाले पीर मासूद अहमद का कहना है कि इंतजामिया कोकरनाग, जिसमें एसडीएम कोकरनाग, तहसीलदार कोकरनाग और डीवाईएसपी कोकरनाग के ताउन और उनकी नज़र से तके मागाम इस महामारी से अब तक साफ सुथरा रहा। उन्होंने कहा कि हम तके मागाम के लोग कोकरनाग इंतजामिया का तह दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। साथ ही साथ पीर मासूद अहमद ने इलाके ब्रंग के अवाम से अपील करते हुए कहा कि वो सरकार और महकमे सेहत की जानिब से दिए गए हिदायत पर मुकम्मल तौर अमल करे ताकि इलाके ब्रंग इस महामारी से जल्द अज जल्द नजात पाए। हम मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ। तो जो हमें इंस्ट्रक्शंस और जो हमें ऊपर से हिदायत मिले एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, खास खसूसन एसडीएम साहब की तरफ से या डीएसपी साहब, तहसीलदार साहब, उन्होंने वाच एंड वाक रखा इस तके मागाम में और हमने भी उनके साथ दिन रात काम करके इंशाल्लाह ताला इस नतीजे पर अभी तक पहुंचे हैं हम कि एक भी केस यहां पे अभी खुदा न खास्त कोविड का कोई केस सामने नहीं आया। तो नंबरदार, चौकीदार, बाकी अवकाफ कमेटी जो ये हैं, पांच सरपंच साहिबान हैं, उन सब ने, हम सब ने इकट्ठा होके ये इस पर काम किया। तो इंशाल्लाह ताला हम अपने मकसद में आज के डेट तक हम कामयाब हुए। और जो ये 1 किलोमीटर का रास्ता जो मागाम, लोअर मागाम से ऊपर मागाम तक जाता है, तो उसमें इंशाल्लाह ताला ये ना हमें PMGSY इसकी जिम्मेदारी लेता था, ना इसकी R&B जिम्मेदारी लेता था, लेकिन SDM साहब की कोशिशों की वजह से आज इसका नतीजा निकल आया है। उन्होंने इसकी जिम्मेदारी PMGSY को सौंपी है। तो हम इंशाल्लाह ये रखते हैं, ये इंशाल्लाह रखते हैं, उम्मीद रखते हैं 2-4 दिन 5 दिन तक इसमें काम शुरू होगा। तो हम बहुत ही ज़्यादा मशकूर है SDM साहब के, जिस तरह SDM साहब हमारे काम करते हैं, मैं समझता हूँ हम खुशनसीब हैं। इसके साथ ही दीजिए अपने मेज़बान को कल तक के लिए इजाज़त। आप जहाँ भी रहे, खुश रहे, सलामत रहे और हमारी YouTube चैनल JK खबर नो सब्सक्राइब करना ना भूलिए और हमारे Facebook पेज को लाइक करना ना भूलिए।